डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम मीर तकी मीर की गज़ल नंबर 2 पढ़ने जा रहे हैं। गज़ल नंबर 2 इस तरह से है। हंगामे गरम कौन जो दिले ना सबूर था, पैदा हर एक नाले से शोरे नशूर था। पहुँचा जो आपको तो मैं पहुँचा खुदा तई, मालूम अब हुआ कि बहुत मैं भी दूर था। आतिशे बुलंद दिल की न थी वरना आई कलीम, यकशोला बर के करीमन सदको ही दूर था। कल पाऊँ एक कासे सर पे जो आ गया, यकसर व इससे कौन शिकस्तों से चूर था। कहने लगा कि देख के चल रहा बेखबर, मैं भी कबू किसी का सर पे गुरूर था। वो तो रश्क हूर बेहिश्ती हमें में मीर, था वो तो रश्क हूर बेहिश्ती हमें में मीर, समझे न हम तो फहम का अपनी कसूर था। शेर, पहला शेर जो है इसमें एक लफ्ज़ है हंगामा। हंगामा कहते हैं शोर को, हलचल को, शोरगुल। इसी तरह से एक लफ्ज़ है दिल नासबूर। दिल नासबूर कहते हैं बेसब्र दिल को। नाला, नाला कहते हैं आहो बका को, फरियाद को। शोर नशूर कहते हैं कयामत का शोर। तो शायर इस शेर में फरमाते हैं, मीर तकी मीर इस शेर में फरमाते हैं कि जब मेरे दिल में इश्क का हंगामा बरपा था, तो यूं महसूस हो रहा था कि मेरी हर फरियाद में तमाम आलम का शोर मौजूद था। गज़ल नंबर 2 इसका दूसरा शेर जो है, पहुँचा जो आपको तो मैं पहुँचा खुदा तई, मालूम अब हुआ कि बहुत मैं भी दूर था। इस शेर में शायर हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजहू के इस मक़ूला की तशरीह में फरमाते हैं, मन अरफ़ नफ्सहू फ़क़द अरफ़ रब्बहू, यानी जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया तो उसने खुदा को पहचान लिया। यानी आशिक जो होता है अपनी खुदी से आगाह नहीं होता। जब तक न वह अपनी खुदी से आगाह नहीं होता, उस वक़्त तक महबूब की तलाश में घूमता रहता है। लेकिन जब वो अपनी हकीकत से आशना हो जाता है, बाखबर हो जाता है, तो उसे मालूम होता है कि जिसे मैं सहरा और रेगिस्तान में ढूंढ रहा था, वो तो खुद मेरे ही वजूद के अंदर छुपा हुआ था। लिहाजा कहते हैं कि जब मैंने अपने आप को पाया, तब ही मैं अपने महबूब को पा सका। इस तरह अब ये बात समझ में आ गई कि मैं हकीकत से कितना दूर था। तीसरा शेर है आतिशे बुलंद दिल की न थी वरना आई कलीम, आतिशे बुलंद दिल की न थी वरना आई कलीम, यकशोला बर के खरीमन सदको ही दूर था। आतिश कहते हैं आग को, आतिश कहते हैं नार को, कलीम कहते हैं कलाम करने वाले को। यह हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लक़ब था। यक कहते हैं एक को। इसी तरह एक लफ्ज़ है शोला कहते हैं रोशनी को, आग की लपट को। बरक कहते हैं बिजली को। ये बिजली नहीं है बल्कि वो आसमानी बिजली जिसको हम कश्मीरी में वज़मुल कहते हैं। इसी तरह से एक लफ्ज़ है इसमें सद, ये फ़ारसी लफ्ज़ है। सद कहते हैं सौ को। कोही तूर ये एक पहाड़ी का नाम है जो फ़लस्तीन में है।
تو اس شعر میں شاعر جو ہے اس شعر میں شاعر صنعت طلمی کا استعمال کرتے ہوئے فرماتے ہیں، پہلے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ صنعت طلمی کسے کہتے ہیں۔ صنعت طلمی اس صنعت کو کہتے ہیں جس میں کسی واقعے کی طرف، کسی بڑے واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہو۔ چونکہ اس واقعہ میں، اس شعر میں شاعر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اسی کا ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ایک روز حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ضد کی کہ میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کا دیدار حاصل کروں، میں آپ کو اب اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں۔ تو اللہ نے جو ہے انہیں منع کر دیا، لیکن حضرت موسیٰ نہ مانے، تو ان کی ضد کی وجہ سے حضرت اللہ جل شانہ نے اپنے نور کی ایک کرن کوہ طور پر ڈالی، جہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے اللہ کے ساتھ، خدا تعالیٰ کے ساتھ باتیں کرنے کے لیے جاتے تھے۔ تو جو ہی نور کی ایک کرن، اللہ کے نور کی کرن کوہ طور پر پڑی تو پورا کوہ طور جو تھا وہ راکھ ہو گیا۔ تو اس لیے اس میں ایک واقعہ بیان کیا جا رہا ہے۔ تو اس شعر میں شاعر میر تقی میر فرماتے ہیں کہ موسیٰ نے کوہ طور پر اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی خواہش کی، خدا کی تجلی کا ظہور ہوتے ہی کوہ طور جل گیا۔ شاعر کہتے ہیں کہ اگر دل میں آتش محبت موجود ہو تو اس کا ایک شعلہ سینکڑوں کوہ طور کو جلانے کے لیے بھی کافی ہے۔ ایک اور شعر ہے اس میں، کل پاؤں ایک کاسے سر پہ جو آ گیا، کل پاؤں ایک کاسے سر پہ جو آ گیا، یکسر وہ استخوان شکستوں سے چور تھا۔ یہ دو شعر اس میں مسلسل ہیں۔ کہنے لگا کہ دیکھ کے چل رہا بے خبر، میں بھی کبو کسی کا سر پہ غرور تھا۔ یہ دونوں شعروں کا آپس میں جوڑ ہے، آپس میں ملاپ ہے۔ تو اس پہلے والے شعر میں کہتے ہیں کل پاؤں ایک کاسے سر پہ جو آ گیا، یکسر وہ استخوان شکستوں سے چور تھا۔ تو کاسا کہتے ہیں کھوپڑی کو، کاسا کہتے ہیں کھوپڑی کو، کاسے سر کہتے ہیں سر کی کھوپڑی، سر کی کھوپڑی۔ یکسر میں معنی بالکل، تمام، مکمل طور پر۔ استخوان کہتے ہیں ہڑیوں کو، شکستہ کہتے ہیں ٹوٹا ہوا، خراب ہوا۔ چور ہو جانا، چور نہیں یہ چور ہے، چور ہونا معنی ٹوٹ کر ریزہ ہو جانا، ٹکڑے ہو جانا۔ تو اس شعر میں میر تقی میر جو ہے اس دنیا کی ناپائیداری اور بے ثباتی کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کل میرا پاؤں چلتے چلتے ایک مرے ہوئے انسان کی ایک کھوپڑی پر آ پڑا، چنانچہ یہ سر کی کھوپڑی کی تمام ہڈیاں بوسیدہ ہو چکی تھی، اس لیے میرا پاؤں پڑتے ہی وہ تمام ہڈیاں چور ہو گئی، ٹکڑے ہو گئی۔ تو اسی شعر کے تناظر میں دوسرا شعر ہے، کہنے لگا کہ دیکھ کے چل رہا بے خبر، میں بھی کبو کسی کا سر پہ غرور تھا۔ تو اس شعر میں میر تقی میر فرماتے ہیں کہ وہ انسانی کھوپڑی جو میرا پاؤں لگنے سے چور ہو گئی تھی، گویا ہو کر، یعنی بات کرتے ہوئے اس نے بات کی، وہ مجھ سے کہنے لگی کہ اے نادان، راستہ دیکھ کر چل، یہاں پر غرور اور تکبر بے معنی ہے۔ میں بھی کسی زمانے میں
کسی کے سر کا غرور تھا، آج سر راہ پڑا ہوں، تمہارا بھی کل یہی حشر ہوگا۔ آخری شعر ہے، تھا وہ تو رشک حور بہشتی ہمیں میں میر، سمجھے نہ ہم تو فہم کا اپنی قصور تھا۔ یہ میر تقی میر کی غزل کا مقطع ہے۔ اس مقطع میں شاعر فرماتے ہیں کہ جنت کی حوروں کو بھی شرما دینے والا میرا محبوب خود ہمارے دل میں موجود تھا وہ تو رشک حور بہشتی ہمیں میں میر، سمجھے نہ ہم تو فہم کا اپنی قصور تھا۔ یعنی شاعر فرماتے ہیں کہ جنت کی حوروں کو بھی شرما دینے والا میرا محبوب، یعنی شاعر نے اپنے محبوب کو جنت کی حوروں سے بھی اچھا کہا ہے، ان پر بھی ترجیح دی ہے، وہ بھی خود ہمارے دل میں موجود تھا۔ اگرچہ میں اس بات کو نہ سمجھ سکا تو یہ ہماری نادانی اور ہماری عقل کی خطا تھی کہ میں اپنے محبوب کو نہ سمجھ سکا۔ شکریہ۔